ننے معصوموں پہ حفاظت فرما یا مولا، آمین. یا مولا روزگاریوں کو عطا فرما یا مولا، آمین. چند دن کے بھوکے رہ گئے، سوکھے روٹیوں کو پانی میں بھگا کر کھا رہے ہیں یا مولا، آمین. یا مولا ان سب کی حفاظت فرما، آمین. ان کو اچھے سے اچھا کھانا نصیب عطا فرما، آمین. یا مولا جتنے بھی دنیا میں ہے یا مولا، آمین. یا مولا ان سب کی ہر دل کی جائز مراد آپ تو جانتا ہے یا مولا، آمین. یا مولا تیرے حبیب کے صدقے نالے مبارک کے صدقے میں ان جائز مرادوں کو قبول فرما مولا، آمین. یا مولا صلی اللہ علیہ محمد الفدا کبھی صلی اللہ علیہ حسن حسین نبی، سبحان رب السلام الحمد للہ رب العالمین. یا زندہ شمع سرکار، جو بھی آج کاروائی اس میں جو بھی کمی پیشی ہو غلطی ہو، آپ اپنے رحم کرم سے آپ کی پھر مرشد کے صدقے اطفال نصیب میں معاف فرما، اس کاروائی کو قبول فرمانا، ان غلاموں کو قبول فرمانا، آمین. جو بھی ہمیں شبیر صاحب جو بھی قادمہ بنائے ہیں ان کے نیک اور صاف عطا کرنا، آمین. دعائیں عطا فرما سر، آپ کا کرم آپ کا وسیلہ عطا فرمانا، آمین.